صلی اللہ علیہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ عز و جل ٹھٹھا میں ہیں اور عبداللہ شاہ صابی رحمت اللہ تعالی کے مبارک مزار پر حاضری کے لیے ہم آئے ہیں. شاہ عقیق بابا کے مزار پر بھی جانا ہے اور آج چور جمالی میں ذہنی آزمائش کا پروگرام ہے. بڑی تعداد میں کراچی سے لوگ ہمارے ساتھ ہیں, تاجران ہیں, عاشقان رسول ہیں. آئیے بزرگوں کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں انشاءاللہ. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابہ. اهدنا الصراط المستقیم.